لندن سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر برطانیہ نے ملک میں آنے والے افراد کی تعداد کو محدود کرنے کے لیے قوانین میں تبدیلی کر دی۔ غیر ملکی میڈیا کا کہنا ہے کہ نئے قوانین کے مطابق ہنرمند اور فیملی ویزا حاصل کرنے والوں کے لیے برطانیہ میں تنخواہ کی شرط میں اضافہ کیا گیا ہے، جس کے تحت اب ہنرمندوں کی تنخواہ 26,200 پاؤنڈ بڑھا کر 38,700 پاؤنڈ کر دی گئی ہے۔ تاہم یہ شرائط ہیلتھ اینڈ سوشل کیئر اور ٹیچرس پر لاگو نہیں ہوگی۔ سوشل کیئر کے شعبے سے منسلک افراد اب زیر کفالت افراد کو برطانیہ نہیں لا سکیں گے۔ برطانیہ کی جانب سے فیملی ویزا کی بھی تنخواہ کی حد 18,600 سے بڑھا کر 29,000 پاؤنڈ کر دی ہے، جسے 2025 میں بڑھا کر 34,500 اور پھر 38,700 پاؤنڈ کر دیا جائے گا۔ تاہم فیملی ویزا حاصل کرنے والے افراد پر ان نئے قواعد کا اطلاق نہیں ہوگا۔